میٹرک کی محبت آج کا ٹوپک بلکل نہ مس کیجیے گا وہ اس لیے کہ فوجی موجی نے بھی زندگی میں ایک چھوٹی سی سٹڈی کی تھی اور آج اسی کا خلاصہ آپ کو بتا رہا ہوں تو میٹرک کی محبت مجھے اس بات پہ یاد آئی کہ جب رتیش نے ایک میسج کیا تین چار دن پہلے اور اس نے کومنٹ لکھا کہ جس کو پیار کرتا تھا اس کی شادی کہیں اور ہو گئی اب خستی کے دو جام لگا چکا ہوں اور جب تک اس کو وہاں سے ڈائیورس نہیں ہوتی کسی سے شادی نہیں کروں گا اور اپنی محبت کا انتظار کروں گا تو یہ میسج میں نے پڑھا اور میری سوچیں ادھر چلی گئی جو میں نے ایک زمانے میں ایک چھوٹی سی سٹڈی کی تھی تو آپ کو یہ بتاؤ اسلام آباد میں بڑے خوبصورت پہاڑ ہیں ان پہاڑوں کے اوپر بڑے اچھے خوبصورت ٹریل ہیں تو ایک ٹریل تھری ہے جو بڑا مشہور ہے تو ایک دن میں ٹریل تھری پہ واک کرنے گیا مطلب ہائیکنگ کرنے کے لیے گیا تو وہاں پہ دو بوڑھے بوڑھے لوگ اور ایک خاتون کے جو قائد اعظم یونیورسٹی میں پڑھاتی تھیں ان کے ساتھ ہمارا گروپ بن گیا اور گروپ کرتے ہوئے جب ہم گروپ میں ہائیکنگ کرتے ہوئے جب ہم اوپر جا رہے تھے تو وہ جو بوڑھا تھا اس نے کہا کہ جی مطلب بوڑھا نہیں آپ لیں کہ جی ٹھیک ہے میک ففٹی فائیو سکسٹی میں وہ ہوگا تو اس نے کہا کہ جی آج ایک دوسرے کو ایسی باتیں بتاتے ہیں جو ہم نے کسی کو نہ بتائی یہ بالکل اچانک اس نے ہر پیٹ ڈالی اور اس کے اوپر اس نے اپنا قصہ یہ سنایا کہ کس طریقے سے وہ باجوڑ کا یا کسی ٹرائبل ایجنسی کا رہنے والا تھا اور وہاں پہ ایک دفعہ عید کا چاند دیکھنے کے لیے جب وہ باہر نکلا تو وہ اوپر آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا اس کو چاند نظر نہیں آ رہا تھا تو اتنے میں اس نے دیکھا کہ اس کے ساتھ والے گھر کی ایک لڑکی جو ہے وہ چھت پہ تھی تو اس نے کہا کہ جی میں نے اس لڑکی سے پوچھا کہ اللہ کا تمہیں چاند نظر آیا کہ نہیں آیا لڑکی نے آگے سے کہا کہ تمہیں نظر آیا تو اس نے کہا کہ نہیں تو وہ لڑکی تھوڑا سا آگے ہوئی اس نے کہا اب نظر آیا اس نے کہا نہیں تو وہ لڑکی اور آگے ہوئی چھت کے کنارے پہ آگئی گئی اور اس نے کہا اب نظر آیا اس نے کہا بے وقوفوں کی طرح نہیں تو اس نے کہا کہ اگر تمہیں ابھی بھی نظر نہیں آیا تو میں تو پھر چھت سے نیچے گر جاؤں اور اس نے اس لڑکی کی طرف اس وقت دیکھا اور اس نے کہا کہ مجھے چاند نظر آ گیا اور پھر اس کے بعد اس نے مجھے سنایا کہ کس طرح اس کی اس کی لڑکی سے محبت ہو گئی بھارت اس نے شادی کی پھر یہ کمانے کے لیے باہر چلا گیا جب باہر چلا گیا تو واپس آیا تو اس کو پتا چلا کہ اس کی بیوی کا اور اس کے بھائی کا کوئی افیئر ہے اور اس نے کہا کہ جی گاؤں والوں نے کہا کہ ان کو گولی سے مار دو اور میں نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں اور میں نے ان دونوں سے پوچھا کہ کیا تم دونوں ایک دوسرے کو پیار کرتے ہو انہوں نے کہا ہاں اور اس نے کہا کہ جی میں نے پھر ان دونوں کی شادی کرا جو کہ میرے خیال میں بڑا ہی شاندار کام تھا اور بڑی مصیبت ہوئی ہوگی اس کو یہ کام کرنے کے لیے لیکن یہ راز اس دن انہوں نے ہمیں بتایا اور اس کے بعد آپ کے فوجی من بھائی نے ایک چھوٹی سی سٹڈی شروع کر دی کہ ہم سب کو انڈیا پاکستان میں بھی بنگلہ دیش میں بھی پہلی محبت کم ہوتی ہے اور میرا نتیجہ میرا میرا یہ بات میں کہ تو ایسی کوئی ایجنڈا لے کے چل رہا ہے میرا نتیجہ یہ ہے کہ ہم سب کو میٹرک میں پہلی محبت ہوتی ہے اور بڑی زور کی ہم سب کو لگتی ہے اور شاید اس کی وجہ ہمارے معاشرے کی ساخت ہے لیکن وہ بھاری لیکچر بعد میں دوں گا تو پھر یہ ہوا کہ میں ایک کام کے سلسلے میں کراچی گیا جب میں کراچی گیا تو وہاں پہ جو ڈرائیور مجھے پک کرنے کے لیے آیا ہوا تھا وہ مجھے لے کے جا رہا تھا میریٹ ہوٹل کی طرف تو وہ رستے میں میں پھر ہر ایک سے پوچھتا تھا مطلب جہاز میں کسی سے پوچھ لیا سیکیورٹی گارڈ سے پوچھ لیا کسی دوست سے پوچھ لیا تو اسی طریقے سے میں نے اس ڈرائیور سے پوچھا کہ تمہیں کبھی پیار ہوا بس آپ اتنا سا بٹن دبائیں مطلب ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش میں کسی کا تو وہ تو ایسے اچھلتا ہے کہ جیسے اس لوٹری نکل آئی ہو اس نے کہا صاحب کیا بات کی ہے کیا سوال پوچھا میں نے کہا یار دیکھو اب سوال کا تو جواب بھی دو نا اگر سوال اچھا ہے تو اس نے کہا جی بالکل ہوئی ہے تو میں نے کہا کیا تو اس نے کہا کہ میں تو اس طرح میٹرک میں تھا تو میں میرے گاؤں میں وہ ایک لڑکی تھی اس سے مجھے سچا پیار تھا لیکن ہر سچے پیار کی کہانی کی طرح اس کی شادی کہیں اور ہوگی میری شادی کہیں اور ہوگی تو میں نے کہا پھر تو اس نے کہا میرے بھی چار بچے ہیں اس کے بھی پانچ بچے ہیں تو میں نے کہا محبت ختم ہوئی ابھی تک قائم ہے اس نے کہا صاحب جب کبھی دل پریشان ہوتا ہے تو پھر جو ہے نا اس کو فون ملاتا ہوں اور اس سے بڑی لمبی دیر تک باتیں کرتا ہوں تو میں نے کہا ملاقات تو اس نے کہا نہیں کہ ملاقات نہیں ہوتی ہے ظاہر ہے ہمارے گاؤں کی ہے تو اس نے کہا کہ جب میں چھٹی جاتا ہوں تو جا کے اس کے گھر ضرور بہانے سے جاتا ہوں کہ چلو اس کو دیکھ تو لو تو اس نے کہا وہ بھی بڑی دیر لگاتی ہے کیونکہ چلی پہ بیٹھ جاتا ہوں مطلب چلی سے مراد یہ ہے کہ گاؤں ہے ظاہر ہے تو وہاں پہ وہ لکڑیوں پہ یا گیس کے سلینڈر پہ چائے وغیرہ بناتے ہیں تو وہیں پہ سارے بیٹھ جاتے ہیں جگہ بھی گرم ہوتی ہے پھر وہاں پہ آسان بھی ہوتا ہے سرو کرنا تو اس نے کہا کہ نہیں چلی پہ بیٹھ جاتا ہوں وہاں پہ اس کے پاس اور وہ بھی بڑی دیر تک لگاتی ہے چائے بناتے ہوئے اور میں بھی بڑی دیر تک انتظار کرتا ہوں چاہے <laughs> تو ایسے وہ خاموشی سے اپنی محبت کو سلام پیش کرتا ہے تو پھر مجھے پتا چلا کہ سبھی اس عشق میں فوجی من موجی سمیت سبھی اس عشق کا شکار ہوتے ہیں کیا کہتے ہیں اس کو میٹرک میں تو آگے پھر میں یہ کہتا ہوں کہ جی میں نے وہ کچھ پوائنٹس لکھے میں تھے میں ان کو دیکھ لوں تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ ہماری جتنی بھی شائری ہے اس میں بھی محبوب پھر اس کی ادا پھر اس کے گیسو پھر اس کے آنکھوں کا سمندر پھر مطلب کاجل اور یہ اس طرح کی بڑی چیزیں ہیں کہ جو ہم سب کو انسپائر کرتی ہیں جو ہم سب کو ٹچ کرتی ہیں جس سے ہم سب جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں تو اینی ویز میٹرک کی محبت پہ میرا خلاصہ یہ ہے کہ ہمارے معاشروں کی ساخت کچھ ایسی ہو گئی ہے کہ بچے بچیاں ایک دوسرے سے دور رہتے ہیں اور یا ان کو منع کیا جاتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ مکس ہونے سے اور اس کی بنیاد کے اوپر جب ہم بلوغت سے مطلب لڑک پن سے بلوغت میں داخل ہوتے ہیں جو ایڈولیسنس سے ایڈلٹ ہوت میں داخل ہوتے ہیں تو ہماری بائیولوجیکل چینجز آ رہی ہوتی ہیں باڈی میں جن کو ہارمونل چینجز کہتے ہیں اور اس بنیاد کے اوپر جس طرح دیکھنا نا نر اور مادہ ملتے ہیں تو پھر جا کے ہیومن ریس جانوروں کی ریس پرندوں کی ریس مطلب وہ ساری نسلیں آگے بڑھتی ہیں تو وہ ہماری ایک فطری طلب ہوتی ہے کہ ہمیں کوئی مادہ یا کسی مادہ کو کوئی نر کی تلاش ہوتی ہے ہماری باڈی ڈیمانڈ کر رہی ہوتی ہے ہم اس کو سمجھ نہیں پا رہے ہوتے اور ایسے میں یہ جو ہمارے شعراء ہیں یہ جو ہمارے گانے ہیں یہ جو ہمارے بڑے بزرگوں کی باتیں ہیں کہ سچی محبت پہلا عشق پیار یہ وہ سب کچھ تو اس سب کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جیسے ہی کوئی ہم سے پوچھتی ہے کہ ابھی بھی چاند نظر نہیں آیا تو پھر ماں کا چاند جو ہوتا ہے وہ وہیں پہ ودا <laughs> ہو جاتا ہے اور آج کل چونکہ اب میں صبح میں پہنچ گیا ہوں تو پھر یہاں پہ تو یہ ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے کہ دیکھو ماں ساری زندگی بچے کو پالتی ہے اور بچہ ایسا نکما ہوتا ہے کہ جیسی کوئی نئی حسینہ آتی ہے تو وہ الگوں کی طرح مطلب بالکل اس کا غلام بن جاتا ہے بہرحال یہ ایک مختصر سی کہانی تھی جو میں نے کہا کہ رتیش کی باتوں پہ مجھے یاد آ گئی لیکن مجھے کومنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ کو بھی میٹرک میں پہلا عشق ہوا اور کیا وہ محبت ابھی تک قائم دائم ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کی باقی محبتیں جو و خراب ہیں وہ خراب ہے لیکن کیا وہ محبت ابھی بھی آپ کے دل کو لگتی ہے اور دوسرا میرا سوال یہ ہے یا مشورہ یہ ہے کہ رتیش مجھے تمہارے ساتھ ہمدردی ہے آ, بہت اچھے انسان ہو آ, یہ وسکی کے پیٹ ضرور لگاؤ لیکن یاد رکھو کہ ابھی تمہیں بڑی محبتیں ہونی ہیں بڑی خوبصورتی زندگی ہے تو اس لیے اس غم کو جی بھر کے مناؤ لیکن ایک اگلے غم کے لیے بھی تیار ہو جاؤ تو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ ملتے ہیں فوجی منموجی کی اگلی ایپیسوڈ میں